بسم اللہ الرحمن الرحیم، ہر بگڑے ہوئے کام کے لیے اللہ کے صفاتی ناموں کا آپ کو تذکرہ بتانے لگا ہوں۔ اور یہ ایسا نام ہے کہ جن ناموں کو رسالت مآب صلی اللہ علیہ وسلم خود پڑھا کرتے تھے، حضرت ابو بکر صدیق، حضرت فاروق اعظم، حضرت عثمان غنی، حضرت مولا علی، حسین بادشاہ، خلفائے راشدین، عشرہ مبشرہ، اولیاء اعظم کا یہ معمول ہے۔ اور یہ دونوں نام ایسے ہیں، میری یہ خواہش ہے کہ ہر روز آپ ان دونوں ناموں کو کم از کم 11,000 مرتبہ پڑھیں اور ایک سال تک مسلسل پڑھتے رہیں۔ آپ دیکھیں گے کہ چند دنوں کے بعد جو کام آپ کے بگڑے ہوئے وہ کام سنورنا شروع ہو جائیں گے، اور چند دنوں کے بعد جو آپ کی عزت کا، شہرت کا، رزق کا دروازہ بند ہو چکا ہے وہ دروازہ آپ کو کھلتا ہوا نظر آئے گا۔ یہ تو ایسے نام ہیں کہ جن ناموں کا تذکرہ حضرت سلیمان نبی کیا کرتے تھے کہ جب آپ اپنے تخت کو حکم دیتے کہ تخت پرواز کر، وہاں کوئی پٹرول یا ڈیزل یا ایسی اشیاء نہیں تھی کہ جو ڈال کر آپ اس کو اڑا لیں، لیکن اللہ کے ناموں میں یہ ساری تاثیر موجود تھی اور ان کو حضرت سلیمان نبی کثرت سے پڑھتے تھے۔ اور آقا علیہ السلام کی خدمت میں کوئی بھی شخص آتا اور وہ کہتا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، میں پریشان ہوں، تو حضور اکرم رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم آپ پڑھنے کا حکم فرماتے، کم و پیش میری تجویز ہے آپ ہر روز ان کو یا 5,000 یا 11,000 آپ ان کو پڑھیں اور اجازت لے کر پڑھیں۔ انشاءاللہ آپ دیکھیں گے کہ کیسے آپ کو زندگی کی بہاریں نظر آئیں۔